أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا أيمان والو انفقوا خرچ کرو مما رزقناکم جو ہم نے دیا ہے تمہیں اس میں سے من قبل قبل اس کے ان یأتی یوم کہ وہ دن آ جائے لا بیع فیہ جس میں کوئی تجارت نہیں ہے ولا خلۃ نہ کوئی دوستی ہوگی ولا شفاعۃ نہ کوئی سفارش کام آئے گی والکافرون هم الظالمون اور کافر ہی حقیقت میں ظالم ہیں. اس آیت کریمہ میں انفاق فی سبیل اللہ کا حکم دیا گیا. اس سے پہلے آیت کریمہ میں من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسن دے, وہاں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی تلقین کی گئی تھی اور یہاں پر بھی, لیکن فرق یہ ہے کہ وہاں صدقہ نافلہ جو ہے اس کا ذکر کیا گیا نفل صدقے کا, اور یہاں زکاة کا حکم ہے, واجب صدقات ہیں. کیونکہ نفل صدقہ جو ہے اس پر کوئی وعید نہیں ہوتی, یہاں سات وعید بھی ذکر کی گئی ہے کہ من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاء, خرچ کرو اللہ کے راستے میں. خرچ کے اندر تو عموم ہے, عام ہے, جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر واجب کی ہیں, زکاة نکالنا, جو صاحب نصاب ہیں وہ زکاة نکالیں, باقی جو صدقات واجبہ ہیں جس طرح فطرانہ نکالتے ہیں, اور کوئی آدمی اپنے اوپر کوئی چیز لازم کر دے نظر کے طور پر, یہ ساری چیزیں واجب ہو جاتی ہیں. اور عام حالات کے اندر اللہ تعالیٰ کے راستے میں جو خرچ کیا جاتا ہے وہ نفل ہوتا ہے. تو مما رزقناکم جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے, جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے تو اسے خرچ کرو. اور اس کی شرط نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی ان اللہ لا یقبل الا طیبا, اللہ تعالیٰ صرف اسی مال کو قبول کرتا ہے جو حلال ہو. حلال کا مال جو ہے اس کو قبول کرتا ہے, حرام مال کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا. من قبل ان یأتی یوم, قبل اس کے کہ وہ دن آئے, یعنی قیامت کا دن. یوم سے مراد یہاں قیامت کا دن ہے. لا بیع فیہ, جس میں نہ تجارت ہوگی, بے کاروبار تجارت خرید و فروخت, ولا خلۃ اور نہ ہی دوستی. خلا اس دوستی کو کہتے ہیں جو جگری دوستی ہو, بہت گہری دوستی, جن کی دنیا کے اندر ایک دوسرے کے لیے مرنے مٹنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں لوگ, لیکن قیامت کے دن یہ دوستیاں بھی کچھ کام نہیں آئیں گی. لا خلۃ, قیامت کے دن یہ دوستی کام نہیں آئے گی. ولا شفاۃ, اور نہ کوئی سفارش کام آئے گی. شفاۃ تو قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث ہیں, اور قرآن مجید کے اندر بھی بلکہ یہ بات ذکر کی گئی ہے کہ قیامت کے دن ایک آدمی جو ہے وہ خواہش کرے گا, آرزو کرے گا کہ لو ان لہم ما فی الارض جمیعا, اگر اس کے پاس روئے زمین کے سارے خزانے بھی ہو جائیں, ومثلہ معہم اور اتنے اور ہو جائیں, اور وہ عذاب سے بچ جائے, ما تقبل منہم, تو ایک تو یہ ہے کہ اس کے پاس ہوگا ہی کچھ نہیں, لیکن اگر بالفرض ہو بھی تو اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی چیز وہاں قبول نہیں کی جائے گی. ما تقبل منہم ولہم عذاب مقیم, اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے. تو دنیا جو ہے یہ دار العمل ہے, اس لیے کہا جا رہا ہے من قبل ان یاتی یوم, قیامت سے پہلے پہلے اس دنیا کے اندر. دنیا دار الجزا ہے, دار الجزا نہیں ہے, دار العمل ہے, عمل کی جگہ ہے, مہلت کی جگہ ہے, یہاں کر لو جو کچھ کرنا ہے. تو جب
نزع کی حالت شروع ہو جاتی ہے تو توبہ کا دروازہ بھی بند ہو جاتا ہے، عمل کا دروازہ بھی بند ہو جاتا ہے. اس لیے اس سے پہلے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کر لو جب تک یہ مہلت کا وقت ہے، پھر دوستیاں کام نہیں آئیں گی. فلا انصاب بینہم، قیامت کے دن کوئی نصب بھی کام نہیں آئیں گے، نہ دوستیاں کام آئیں گی، ولا شفاعت، اور نہ سفارش کام آئے گی کسی قسم کی. دنیا کے اندر جو چیزیں عام طور پر انسان کو کام آ جاتی ہیں، دوستیاں کبھی کام آ جاتی ہیں، کبھی مال کام آ جاتا ہے، کبھی کسی کی سفارش کام آ جاتی ہے، تو قیامت کے دن صرف اپنا عمل ہی کام آئے گا اور کوئی چیز کام نہیں آئے گی. اس لیے اللہ کے راستے میں خرچ کر لو، وہ مال ہے جو کہ تمہارے اوپر فرض ہے یا نفل ہو. والکافرون ہم الظالمون، اور کافر ہی حقیقت میں ظالم ہیں. کفر کی حالت میں جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر پہنچے گا تو حقیقی ظالم وہی ہوگا، اس لیے کہ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور بغاوت کے ساتھ زندگی گزاری ہوگی، تو اس سے بڑا ظالم اور کون ہو سکتا ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، اللہ وہ ذات ہے، لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود برحق، الا ہو سوائے اس کے، الحی جو زندہ ہے، زندہ جاوید ہے، القیوم اور قائم ہے ہمیشہ سے، ہمیشہ سے قائم ہے اور سنبھالا دیے ہوئے ہیں کائنات کو. لا تاخذہ سنۃ، نہ اس کو اونگ آتی ہے، ولا نوم، اور نہ نیند آتی ہے. لہو، اسی کی ملکیت میں ہے، ما فی السماوات، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ زمین میں ہے. من ذا الذی، کون ہے، الذی یشفع، جو سفارش کر سکے، عندہ، اس کے ہاں، الا باذنی، الا یہ کہ اس کے حکم اور اس کی اجازت سے. یعلم ما بین ایدیہم، جانتا ہے جو کچھ سامنے ہے، وما خلفہم، اور جو کچھ پیچھے ہے. ولا یحیطون بشیئن، اور کوئی بھی کائنات میں سے، مخلوق میں سے کوئی بھی احاطہ نہیں کر سکتا، بشیئن من علمی، اس کے علم میں سے کسی چیز کا بھی، الا بما شاء، مگر جو وہ چاہے، جتنا علم دینا وہ چاہے. وسع کرسیہ السماوات والارض، کشادہ ہے، پھیلی ہوئی ہے اس کی کرسی آسمانوں پر اور زمین پر. ولا یؤدہ حفظہما، اور نہیں تھکاتی اللہ تعالیٰ کو حفظہما، ان دونوں کی حفاظت، زمین و آسمان کی حفاظت. وہو العلی العظیم، وہی ذات ہے جو برتر بھی ہے اور عظمت والی بھی ہے. اس کو آیت الکرسی کے نام سے سبھی جانتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قرآن مجید کی سب سے عظیم ترین آیت قرار دیا ہے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ سے ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا آپ جانتے ہیں، ایو آیت اعظم فی کتاب اللہ، کہ کون سی آیت اللہ کی کتاب کے اندر سب سے عظیم تر ہے، عظیم ترین آیت کون سی ہے؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ آیت الکرسی، یہ سب سے بڑی سورت ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کر ان کو مبارکباد دی، اور آپ نے فرمایا لیحنیک ابا المنذر، اے ابا المنذر، آپ کو علم مبارک ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم سے نوازا ہے، یہ علم آپ کو مبارک ہو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علم کا شوق پیدا کرنے کے لیے بھی صحابہ اکرام سے مختلف اوقات میں اس طرح کے سوالات کیا کرتے تھے، تاکہ لوگوں کے اندر علم کی ترغیب اور علم کا ذوق و شوق پیدا ہو. اور جب کوئی آدمی صحیح سوال کا جواب بھی دیتا تھا تو آپ اس کی حوصلہ افزائی کرتے تھے، اس کی تحسین کرتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ یہ سب سے بڑی آیت ہے، اور آیت الکرسی کی بڑی فضیلت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری حدیث ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اگر کوئی شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اس کے اور جنت کے درمیان سوائے موت کے اور کوئی چیز بھی رکاوٹ نہیں ہے، اس کے اور جنت کے درمیان سوائے موت کے اور کوئی چیز بھی رکاوٹ نہیں ہے. تو فرض نماز کے بعد اس کا اہتمام کرنا چاہیے،
اور باقاعدگی کرنی چاہیے اس کی. اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت یہ بیان کی ہے کہ اگر کوئی آدمی رات کو سوتے وقت یہ پڑھ لیتا ہے تو شیطان کے ہر طرح کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے اور اس گھر کے اندر چور داخل نہیں ہو سکتے، شیاطین داخل نہیں ہوتے، جادو داخل نہیں ہو سکتا جس گھر کے اندر آیت الکرسی کثرت کے ساتھ پڑھی جاتی ہو، ان چیزوں کے شر سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سے صفاتی نام اس کے اندر ذکر کیے گئے ہیں، اور یہ آیت کو آیت اعظم، سب سے بڑی آیت اس لیے کہا گیا ہے کہ اس کے اندر توحید بیان کی گئی ہے. لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی معبود برحق عبادت کے لائق، عبادت کی جتنی قسمیں بھی ہو سکتی ہیں وہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہیں. سجدہ، رکوع، بندگی کی جتنی شکلیں بھی ہو سکتی ہیں. الحی القیوم، اللہ تعالیٰ کی ذات حی، حی اس ذات کو کہتے ہیں جو کہ ہمیشہ ہمیشہ سے زندہ ہو، ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والی، نہ کبھی اس پر موت آئی ہو اور نہ کبھی موت آئے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو اس کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ ہر چیز فنا ہو جائے گی سوائے اس کی ذات کے، سوائے کل من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. الحی القیوم، قیوم قائم سے جو خود بھی کھڑا ہو، اور قیوم مبالغے کے اندر جو دوسروں کو بھی سہارا دینے والی ہستی ہو، جس کے وجود سے ساری کائنات اپنا وجود حاصل کرتی ہے اور اس کے سہارے سے ساری کائنات جو ہے وہ کھڑی ہے. تو اس لیے القیوم کا معنی کسی نے کیا جو اس کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے، کسی نے اس کا معنی کیا جو اس کائنات کو تھامے ہوئے ہے، اور کسی نے اس کا ترجمہ کیا القیوم جو خود ہمیشہ ہمیشہ سے قائم بھی ہے اور دوسری چیزوں کو سہارا دینے والی ہستی ہے. تو یہ دونوں نام جو ہیں اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں، اور ایک حدیث میں کہا گیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے، الحی اور القیوم یہ اللہ تعالیٰ کے اسماء اعظم میں سے، اسم اعظم میں سے ہے جس کے ساتھ کوئی آدمی دعا کرتا ہے تو یہ دعا قبول ہوتی ہے. الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحی القیوم، اس کے اندر سورہ آل عمران کی ابتدائی آیت میں اور اس میں اسم اعظم کا ذکر کیا گیا ہے. لوگوں میں جو مشہور ہے کہ اسم اعظم صرف چند لوگوں کو معلوم ہوتا ہے اور اس کے زور سے لوگ ہواؤں میں اڑتے ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر واضح کر دیا، ایک حدیث میں لفظ اللہ کو اسم اعظم قرار دیا ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ لفظ اللہ جو ہے یہ اسم اعظم ہے، اور دوسری حدیث میں الحی القیوم، بلکہ تمام اسماء حسنہ جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے وہ نام ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی ان کو یاد رکھتا ہے اور ان کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا اور اس کی بخشش کا وعدہ ہے. تو ان کو پڑھ کر جب دعا کی جاتی ہے دعا کی قبولیت کے امکان بڑھ جاتے ہیں. لا تاخذہ سنۃ، اس کو کوئی اونگ نہیں آتی، سنۃ اونگ، ولا نوم، اور نہ نیند آتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کمزوریوں سے پاک ہے. انسان تو جب تھک جاتا ہے تو اس کو نیند آتی ہے اور دوبارہ جو ہے وہ فریش ہو جاتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ایسی ہستی ہے کہ ان ساری کمزوریوں سے جو انسان کے اندر پائی جاتی ہیں، انسان جن کا محتاج ہے، یہ کمزوریاں اللہ تعالیٰ کی ذات کے اندر نہیں ہیں. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کی ملکیت ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. انسان کسی گھر کا مالک ہے، کسی زمین کا مالک ہے، تو اس کی ملکیت بھی محدود ہے، لیکن حقیقی مالک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اور ملکیت تام، مکمل ملکیت اللہ تعالیٰ کی کائنات پر، ہر چیز پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت ہے. من ذا الذی، کون ہے، یشفاؤ، جو سفارش کر سکے، عندہ، کس کی جرت ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور جلال کا ذکر ہے، کس کی جرت ہے، کس کے اندر اتنی ہمت ہے، یشفاؤ، جو سفارش کر سکے، عندہ، اس کی بارگاہ کے اندر، اس کے پاس، الا باذنہ، الا یہ کہ اس کے حکم سے. یہاں تک شفاعت کے بارے میں چار آیات جو ہیں وہ ذکر کی جا چکی ہیں. تین آیات کریمہ کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ اس کے ہاں سفارش قبول نہیں ہے،
چوتھی اس آیت کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ سفارش اس کے ہاں نہیں کی جا سکتی الا باذنی، مگر اس کی اجازت، جس کو چاہے وہ اجازت دے، یعنی وہی وہاں پر اس کے سامنے زبان کھولنے کی جرت کر سکتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی ذات اجازت دے. اور کس کے لیے وہ اجازت دے گا؟ کہ کسی کافر کے لیے اجازت نہیں ہے. قرآن کے اندر اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ کسی کافر کے لیے، کسی مشرک کے لیے، کافر کے لیے اجازت نہیں ہے شفاعت کی. تو باقی شفاعت کبریٰ ہوگی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے قیامت کے دن، حساب کتاب شروع ہوگا. اہل ایمان کے لیے بھی سفارش ہوگی، نیک اولاد جو ہے وہ والدین کے لیے بھی کرے گی، نابالغ اولاد جو فوت ہو جاتی ہے وہ والدین کے لیے سفارش کرے گی، جو قرآن کا حافظ ہے وہ اپنے والدین کے لیے کرے گا. یہ ساری سفارش احادیث سے ثابت ہے، لیکن یہ ساری چیزیں مشروط ہیں اللہ تعالیٰ کے اذن سے، الا باذنہ، اللہ تعالیٰ کی اذن اور اس کی اجازت سے. یعلم ما بین ایدیہم، یعنی سفارش کا یہ تصور نہیں ہے کہ کوئی آدمی بس اتنا زوراور ہوگا کہ جس کو چاہے بخشوا دے، یہ کسی کی جرت نہیں ہوگی قیامت کے دن. یعلم ما بین ایدیہم، جانتا ہے جو کچھ ایدیہم، جو سامنے ہے، وما خلفہم، اور جو کچھ پیچھے ہے، جو کچھ حاضر ہے، جو کچھ غائب ہے، جو دنیا کے اندر لوگوں کے روبرو ہو رہا ہے، سب کچھ اسے بھی جانتا ہے، اور جو لوگوں کو پتہ نہیں ہے، غیب میں ہے، پردہ غیب کے اندر ہے، اسے بھی جانتا ہے. اور دوسرا معنی اس کا یہ ہے کہ جو کچھ اس دنیا کے اندر ہو رہا ہے اسے بھی جانتا ہے، اور جو کچھ آخرت میں ہونے والا ہے اسے بھی جانتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، جو لوگوں کے سامنے ہو رہا ہے، جو لوگوں کے سے مخفی ہے، اسے بھی جانتا ہے. ولا یحیطون بشیئ من علمہ، نہیں احاطہ کر سکتے من علمہ، اس کے علم میں سے، بشیئ، کسی چیز کا بھی. کائنات کے اندر مخلوق جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم میں محیط ہے، ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، ہر چیز کا علم ہے. ما تسقط من ورقۃ الا یعلمها، ایک پتہ بھی اگر گرتا ہے تو اس کے علم میں ہوتا ہے کہ کہاں، کون سے درخت سے کہاں پر پتہ گرا ہے، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے. تو کائنات کے اندر جو لوگوں کے پاس علم ہے، وہ علم محدود ہے، وہ علم ناقص ہے، محدود ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے. اور جتنا اللہ نے کسی کو عطا فرما دیا ہے، جتنا علم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، وہ علم اس کے پاس ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا علم علم محیط ہے. الا بما شاء، مگر جو اللہ نے چاہا، جتنا علم اپنے کائنات میں سے، مخلوق میں سے، انبیاء کو، فرشتوں کو، انسانوں کو، جتنا چاہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے. وسیع کرسی ہو، اس کی کرسی کشادہ ہے، وسیع وسعت، اس کی کرسی کشادہ ہے. اس کی کرسی سے مراد یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی سلطنت، اس کا اختیار، اس کا اقتدار زمین و آسمان پر حاوی ہے. تو اس کی حقیقی کرسی بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث سے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرسی اتنی عظیم ہے کہ کائنات جو ہے اس طرح اس کے اندر نظر آتی ہے، جس طریقے سے چھوٹا سا ایک حلقہ جو ہے، چھوٹی سی کوئی چیز جو ہے کسی کھلے میدان کے اندر پڑی ہو، باقی ساری زمین و آسمان اس کے مقابلے میں اتنے چھوٹے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرسی اتنی وسیع ہے، عرش کے نیچے ہے، اور اس کی سلطنت جو ہے وہ اتنی وسیع ہے. تو یہ انسان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تصور دیا کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور اس کا جلال جو ہے وہ کتنا وسیع ہے، اس کی سلطنت، کہ آپ اس کا تصور تک بھی نہیں کر سکتے. ولا یعودہ حفظہما، اور نہیں تھکاتی اس کو حفظہما، اس کی حفاظت. یہ دو الفاظ جو ہیں آیت الکرسی کے اندر، اگر کسی وقت بھی کسی طرح کا کوئی خطرہ، کسی قسم کی کوئی چیز ہو اور آدمی کثرت سے یہ الفاظ پڑھے، اللہ تعالیٰ کی حفاظت کے اندر آ جاتے. ولا یعودہ حفظہما، ولا یعودہ حفظہما، انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت کے اندر آ جاتا ہے، ہر طرح کے خطرات سے محفوظ ہو جاتا ہے. تو ولا یعودہ حفظہما، اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں تھکاتی کوئی چیز بھی اس کو حفظہما، اس کی حفاظت. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کی حفاظت سے اب تھک گیا ہے اور اب مزید جو ہے وہ اس کی حفاظت نہیں کر سکتا. تو جب سے اس نے کائنات کو پیدا کیا ہے، اس کو کا مدبر بھی ہے، انتظام بھی کر رہا ہے، اور ہر لمحہ، ہر آن اس کائنات کے اندر جو تبدیلیاں ہوتی ہیں، کوئی آ رہا ہے اس کائنات میں، کوئی جا رہا ہے، کوئی حادثات ہو رہے ہیں، سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کے اندر ہے. لا یعودہ حفظہما،
ان دونوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ کو تھکاتی نہیں ہے، جس طرح یہودیوں کی کتاب کے اندر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 6 دنوں کے اندر زمین و آسمان کو پیدا کیا اور 7ویں دن آرام کیا، اللہ تعالیٰ کو آرام کی ضرورت نہیں ہے. ولا وهو العلی العظیم، وہ ذات بلند و برتر ہے، علی بلند بھی ہے، العظیم اور برتر بھی ہے. تو اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سے صفاتی نام ہیں اور اسماء حسنہ ہیں، تو یہ اسماء حسنہ اس آیت کی عظمت کا باعث بھی ہیں، اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہی اللہ تعالیٰ کی ذات کی معرفت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہم پہچان سکتے ہیں اس کی صفات کے ذریعے، اس کی عظمت اور اس کے جلال کو، اور اس کی اس کائنات کے اندر جو حیثیت ہے، مقام اور مرتبہ ہے، اس کی پہچان اس کی صفات کے ذریعے ہوتی ہے، کہ اس کا اور انسانوں کا تعلق صفات کے ذریعے معلوم ہوتا ہے، کہ انسان کا تعلق کہ اللہ تعالیٰ کی ذات انسانوں کی حفاظت کیسے کر رہی ہے اور کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ اس کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے، اس کی تدبیر کرتا ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو پہچاننا ہو تو ان کی ان صفات کو اپنے ذہن کے اندر مستحضر کرنا، حاضر رکھنا جو ہے یہ بڑا اہم ہے. امین. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تحزنا يوم القيامة ولا تحزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ثبت قلوبنا على الإسلام، اللهم ثبت قلوبنا على الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم.